لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ میں دیندار بننا چاہتا ہوں، اس کے لیے کوئی ذکر ہے؟ جی، علماء کی محنت ہے، انہوں نے محنت سے بہت سارے اذکار جمع کیے ہیں اور ان کی پھر ریاضتیں ہیں۔ تو اس زمن میں شاہ عبد الغنی پھول پوری اس زمن میں لکھتے ہیں کہ شدید اگر قبض طاری ہو اور قلب میں انتہائی ظلمت اور جمود پایا جاتا ہو کہ سخت ہو گیا ہو دل اور اندھیرا ہو گیا ہو اور سالہ سال سے دل کی یہ کیفیت نہ جاتی ہو، تب بھی یہ عمل جو ہے وہ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے دل کے اندھیروں کو دور کرے گا۔ ہر روز وضو کر کے پہلے دو رکعت نماز نفل توبہ کی نیت سے پڑھو، اور نفل نماز پڑھنے کا جو ذکر کیا ہے حضرت نے، پہلے تو تم پنجگانہ نماز کے پابند بنو اور پھر نوافل کی طرف آؤ۔ ایسا نہ ہو کہ نماز تو نہ پڑھتے ہو اور پھر نفل پڑھ کے دل کے اندھیرے دور کرنا چاہتے ہو۔ پنجگانہ نماز اس کو اختیار کرو، نماز میں دل لگانے کی کوشش کرو، پھر ساتھ یہ عمل بھی کرو کہ باوضو ہو کر دو رکعت نماز توبہ کی نیت سے پڑھو، پھر سجدے میں جا کر بارگاہ رب العزت میں عجز و ندامت کے ساتھ خوب گریہ وزاری کرو، یعنی نماز سے فارغ ہو کر سلام پھیر کر پھر اس پروردگار کے سامنے سجدے میں جا کر اس سے معافی مانگو، اس سے خوب استغفار کرو، اور بکثرت بعض علماء نے اس کی تعداد بھی لکھی ہے 360، لیکن بکثرت یہ پڑھو یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ سورہ انبیاء کی آیا ہے، آیا نمبر 87۔ یا حیو یا قیوم تو ذکر ہے اور اس کے ساتھ یہ آیا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سو علماء نے دونوں کو جوڑ کر ذکر بنایا ہے۔ یا حیو یا قیوم، اے زندہ رہنے والے، اے قائم رہنے والے، لا الہ الا انت، سوائے تیرے کوئی عبادت کے لائق نہیں، سبحانک انی کنت من الظالمین، بے شک تو ہی پاک ہے، میں بے شک میں نے ہی ظلم کرنے والوں میں تھا، انی کنت من الظالمین۔ تو اب اس کو جب پڑھو گے نا اتنی دفعہ اور اپنے ظلم کا اقرار کرو گے اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ندامت کا اظہار کرو گے، تو اللہ تعالیٰ اس دل سے ان اندھیروں کو دور فرمائیں گے۔ اچھا، یہ جو اس وظیفے میں جو دو اللہ کے نام ہیں نا، یا حیو یا قیوم، علماء اس زمن میں لکھتے ہیں کہ یہ دو اسماء الہیہ ایسے ہیں جن کے اسم اعظم ہونے کی روایت ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، اکثر لوگ پوچھتے ہیں نا اسم اعظم کیا ہے؟ اسم اعظم اللہ کا وہ نام ہے کہ جس سے دعا مانگی جائے تو دعا قبول ہوتی ہے۔ اس کے لیے پہلے صدق مقال ہو اور اس کے بعد قلب پاک ہو، عقل حلال ہو، حلال کھاتے ہو، سچ بولتے ہو اور دل پاک ہو، اور کوئی ناجائز چیز کے لیے نہ استعمال کرو یہ اسم اعظم۔ اچھا، اللہ تعالیٰ اسم اعظم جن کو دیتے ہیں نا، بڑی قدرت ہے ان کی، وہ اپنی ذات کے لیے، دنیاوی منفعت کے لیے کبھی اسم اعظم کا استعمال نہیں کرتے، بڑی احتیاط کرتے ہیں اس معاملے میں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، ان کو پتا ہے نا اس خزانے کی اہمیت۔ تو بہرحال بعض علماء لکھتے ہیں کہ یہ جو دو نام ہیں نا اللہ کے، یا حیو یا قیوم، ان دو ناموں میں اسم اعظم مضمر ہے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے وہ خاص آیت جوڑی ہے علماء نے ذکر میں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ قرآن کی آیت ہے، سورہ انبیاء کی، یہ وہ خاص دعا ہے جو اللہ نے
حضرت یونس علیہ السلام کو سکھائی تھی جب وہ مچھلی کے پیٹ کے اندھیروں میں تھے. تو اس سے علماء نے یہ مسئلہ استنباط کیا ہے کہ مچھلی کے پیٹ کے اندھیروں میں سے نکال دیا اللہ نے اپنے پیارے نبی حضرت یونس علیہ السلام کو، اور وہ دعا سکھلائی جس سے پھر اللہ تعالیٰ کی قربت اور درجات کی اضافہ بھی ملا، اور اس کے بعد مچھلی کے پیٹ سے رہائی بھی ملی. تو گویا یہ قرب الہی کا ذریعہ ہے، اندھیروں سے نکالنے کا ذریعہ ہے. تو یونس علیہ السلام نے تین تاریکیوں سے نجات پائی، علماء لکھتے ہیں. پہلی تاریکی اندھیری رات کی، دوسری پانی کے اندر کی، تیسری مچھلی کے پیٹ کی. ان تین تاریکیوں میں حضرت یونس علیہ السلام کی کیا کیفیت تھی، اس کو اللہ تعالی خود ارشاد فرماتے ہیں، وَهُوَ مَكْظُوم، اور وہ گھٹ رہے تھے. کظم دراصل عربی زبان میں اس کرب اور اس بے چینی کو کہتے ہیں جس میں خاموشی ہو. حضرت یونس علیہ السلام کو اسی آیت کریمہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے غم سے نجات عطا فرمائی، اور آگے پھر یہ بھی ارشاد فرمایا، وَكَذَلِكَ نُنَجِّ الْمُؤْمِنِينَ، اور اسی طرح ہم ایمان والوں کو نجات عطا کرتے ہیں. تو بس معلوم ہوا قیامت تک غموں سے نجات پانے کے لیے یہ نسخہ نازل فرما دیا گیا، لا الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین. اور بعض علماء لکھتے ہیں کہ اس میں اسم اعظم مزمر ہے، اور پھر بعض علماء نے یا حی یا قیوم میں کہا کہ اسم اعظم مزمر ہے، تو ان دونوں کو ملا دیا تو کہا کہ ان سب میں اسم اعظم مزمر ہے. جو کلمہ گو بھی کسی اضطراب و بلا میں کثرت سے اس آیت کریمہ کا ورد کرے گا، انشاءاللہ تعالی اللہ اپنے فضل سے اسے نجات دیں گے. اور اس پر کلام جو ہے حضرت مولانا حکیم محمد اختر صاحب نے مثنوی مولانا روم کی شرح میں بھی کیا ہے. تو بہرحال اللہ تعالی ہمیں دیندار بننے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.